نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فرضية الحج حج کی فرضیت. حج ایک فرض عبادت ہے, اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام على خمس شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان رواہ البخاری. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. نمبر ایک, اس بات کی گواہی کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. نمبر دو, نماز قائم کرنا. نمبر تین, زکوٰۃ ادا کرنا. نمبر چار, حج کرنا. اور نمبر پانچ, رمضان کے روزے رکھنا. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. حج ساری زندگی میں صرف ایک بار فرض ہے. ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ایہا الناس قد فرض علیکم الحج فحجوا فقال رجل اکل عام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسکت حتى قالها ثلاثا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم ثم قال ذرونی ما ترکتکم فانما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على انبيائهم فاذا امرتكم بشيء فاتوا منه ما استطعتم واذا نهيتكم عن شيء فدعوه رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو خطبہ دیا اور فرمایا, لوگو تم پر حج فرض کیا گیا ہے, لہذا حج کرو. ایک آدمی نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہر سال حج کرے؟ آپ خاموش رہے, حتیٰ کہ صحابی نے تین مرتبہ یہی سوال کیا. تب آپ نے فرمایا, اگر میں ہاں کہہ دیتا تو تم پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا اور تم یہ نہ کر سکتے. پھر فرمایا, جو چیز میں تم کو بتانا چھوڑ دوں اس بارے میں تم بھی مجھ سے سوال نہ کیا کرو. تم سے پہلے لوگ اپنے انبیاء سے زیادہ سوال کرنے اور ان سے اختلاف کرنے کی وجہ سے ہی ہلاک ہوئے, لہذا جب میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں تو حسب استطاعت اس پر عمل کرو, اور جب کسی چیز سے منع کروں تو رک جاؤ, یعنی بہت سوال جواب نہ کیا کرو. اسے مسلم نے روایت کیا ہے.